الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. اسلام دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، آج ذی‌الحجہ کی 4 تاریخ ہو چکی ہے. یہ وہ ایام ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشاد کے ذریعے دنیا کے سب سے افضل ایام قرار دیا ہے، افضل ایام الدنیا. ذی‌الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی اس قدر فضیلت ہے، اگر آپ ان دنوں میں ایک معمولی سی نیکی بھی کرتے ہیں تو اس کا اجر و ثواب اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ ملتا ہے. اس سے زیادہ اور کیا فضیلت ہو سکتی ہے؟ اور ان 10 ایام میں بعض ایام ایسے ہیں اور ان ایام میں کیے جانے والے کچھ اعمال ایسے ہیں جو ایک انتہائی بزرگ ہستی سے وابستہ ہیں، جنہیں ہم ابراہیم علیہ السلام کے نام سے جانتے ہیں، جن کو اللہ رب العزت نے اولو العزم پیغمبروں میں شمار کیا ہے، جو 5 بلند عزم و حوصلے والے رسول ہیں، ان میں سے ایک ابراہیم علیہ السلام، دوسرے نوح علیہ السلام ہے، موسیٰ علیہ السلام ہے، عیسیٰ علیہ السلام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ان 5 رسولوں کی جو زندگی ہے اور ان کی زندگی کے جو حالات ہیں وہ انتہائی مشکل ترین رہے. اللہ رب العزت نے ان رسولوں کو مختلف طریقے سے آزمایا ہے، ان کا امتحان لیا ہے، اور ان کے اس امتحان اور آزمائش کا تذکرہ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں بھی کیا ہے، قرآن میں بھی کیا ہے. میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش اور ان کے امتحان کا تذکرہ کیا ہے. وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ أَتَمَّهُ، جس وقت اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا اور ان کا امتحان لیا چند باتوں کے ذریعے سے، چند کلمات کے ذریعے سے، چند احکام کے ذریعے سے، تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ کتنی ہی مشکل ترین آزمائش رہی ہو یا امتحان رہا ہو، اس کو پورا کر کے دکھایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے.
اتمهن، ابراہیم علیہ السلام نے ہر امتحان کو پورا کیا ہے اور اس آزمائش کو مکمل کیا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ یہ امتحان، یہ حکم تیرا اللہ رب العزت میرے بس کی بات نہیں ہے، میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں. زندگی کے ہر امتحان میں آپ کھڑے اترے ہیں، ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ کی آزمائش کو پورا کیا ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو امامت عطا فرمائی، پورے انسانوں کا امام مقرر فرما دیا. اسی لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی ادیان و مذاہب کے ماننے والے ہیں، کسی نہ کسی حیثیت سے ابراہیم علیہ السلام کی عزت کرتے ہیں، ان کا ادب کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں. یہودی بھی ابراہیم علیہ السلام کا ادب احترام کرتے ہیں، عیسائی بھی ادب احترام کرتے ہیں، مشرقین عرب بھی ابراہیم علیہ السلام کا ادب و احترام کیا کرتے تھے اور ان کے دین پر چلنے کا دم بھرتے تھے. اللہ رب العزت نے ان مسلسل آزمائش کو، آزمائشوں کے نتیجے میں سارے انسانوں کا، جتنے بھی انسان قیامت تک آئیں گے، ان کا امام بنا دیا ابراہیم علیہ السلام، اور رہتی دنیا تک ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ اس دنیا میں ہوتا رہے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اشد الناس بلاءً الانبیاء، سب سے زیادہ سخت آزمائش اور امتحان انسانوں میں کس کا ہوتا ہے؟ نبیوں کا ہوتا ہے، رسولوں کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو ان کے ماننے والے ہوتے ہیں، انبیاء کے جو ساتھی ہوتے ہیں، جو ہم نوا ہوتے ہیں، ان کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد درجہ بدرجہ انسان کے دین کے مطابق، اس کی صالحیت کے مطابق اللہ رب العزت امتحان لیتا رہتا ہے. تو یہ آزمائش اور امتحان اللہ تعالی کی طرف سے ہوتا رہتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو بھی مختلف طرح کی آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑا. وہ کون کون سی آزمائشیں تھیں، وہ کیسے کیسے حالات تھے جن سے ابراہیم علیہ السلام و تسلیم ہو کر گزرے ہیں. میں آج کے خطبے میں، ہو سکتا ہے آنے والے بعد کے کچھ خطبے ہوں گے، تو ابراہیم علیہ السلام کی کس کس طریقے سے آزمائش ہوئی ہے، امتحان ہوا ہے، اس کا ذکر کرنے کی کوشش کروں گا. تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی تو قربانیوں کی زندگی ہے، پوری زندگی امتحان سے عبارت ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی پہلی آزمائش کہاں سے شروع ہوتی ہے. ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے جس گھر میں آنکھ کھولی، جس سماج اور معاشرے کے آپ ایک فرد سے، اس سماج اور معاشرے میں بتوں کی عبادت ہوتی تھی، لوگ بت بناتے تھے، کاروبار کرتے تھے، ان کی عبادت کرتے تھے، بت کردے تھے، بت خانے تھے، عبادت خانے تھے بتوں کے نام سے. اس ماحول میں ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے آنکھ کھولی، لیکن جب آپ 16 یا 17 سال کے ہوئے تو آپ کو یہ فکر ہوئی کہ آخر میری قوم کے لوگ اللہ کو چھوڑ کر بتوں کی عبادت کیوں کر رہے، ان کو اللہ رب العزت کی عبادت کرنی چاہیے. اور خود ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے فطری طور سے کسی بت کے آگے سر نہیں جھکایا، توحید پر قائم رہے. اللہ رب العزت کی جانب سے حکم آتا ہے کہ آپ اپنا تبلیغی مشن شروع کر دیجئے، توحید کا پیغام عام کیجئے، دعوت و تبلیغ شروع کر دیجئے. تو ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے دعوت و تبلیغ کس سے شروع کی ہے؟ اپنے باپ سے شروع کی ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ خاص طور سے اپنے باپ کو ایک ایسا پیغام دینا
ایک ایسی بات اس سے منوانا جہاں سماج اور معاشرے میں دور دور تک اس کا تذکرہ نہ ہو، یہ ممکن ہے، آسانی سے مانی جا سکتی ہے۔ اور خود مورخین یا مفسرین کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے باپ کیا تھے؟ بت پرست تھے، بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے۔ بعض نے کہا کہ بت پرست ہی نہیں بلکہ بت گر تھے، بت بنایا کرتے تھے، اس کا کاروبار کرتے تھے، تجارت کرتے تھے۔ بعض نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کے باپ کسی بت قیدے کے مہنت تھے، ذمہ دار تھے، متولی تھے، بت خانے کے ذمہ دار تھے۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس سے بڑی آزمائش اور کیا ہو سکتی ہے کہ ایسے باپ کے سامنے یہ بات رکھنا کہ یہ جن بتوں کی تم عبادت کرتے ہو یہ سب غلط ہے، اس کو چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کرو۔ آسان نہیں، کتنا مشکل ہے، آئیے دیکھیے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اللہ کی توحید کی دعوت دی اپنے باپ کو، اور غور فرمائیں گے ہماری نئی نسل کے نوجوان کہ باپ کافر ہو، مشرک ہو، گنہگار ہو، فاسق ہو، فاجر ہو، اس سے کیسے گفتگو کی جاتی ہے، اسے کس طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی جائے گی، یہ ہمارے موجودہ زمانے کے نوجوانوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ جو بات بات پر والدین کو گالیاں دیتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، گھر سے نکال دیتے ہیں، اور حد تو یہ ہو گئی کہ کچھ حالات میں قتل تک نوبت آ جاتی ہے، والدہ کو قتل کر دیتے ہیں، والد کو قتل کر دیتے ہیں۔ آئیے دیکھیے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اس مشرک اور بت پرست کو کس لب و لہجے میں توحید کی دعوت دی۔ قرآن نے یہ بات ذکر کی ہے، سورہ مریم کی یہ آیات ہے، اللہ رب العزت نے ذکر کیا، اذ قال لابیہ یا ابتی لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، یا ابتی، جس کا معنی اور مفہوم مفسرین ذکر کرتے ہیں، ابا جان، والد محترم، یہ ادب کے لب و لہجے میں ابراہیم علیہ السلام نے گفتگو کی ہے۔ یہاں عربی زبان کا ایک عام لب و لہجہ ہوتا ہے، یا ابی، اے میرے باپ۔ ابراہیم علیہ السلام کہہ سکتے تھے اپنے باپ سے، اس طریقے سے بھی خطاب کیا جا سکتا تھا، لیکن مفسرین کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو جو خطاب کیا ہے اس میں محبت ہے، اپنائیت ہے، شفقت ہے، الفت ہے باپ کے تعلق سے، اس لیے یہ اسلوب اختیار کیا ہے، یا ابت، اے ابا جان، اے والد محترم، لما تعبد ما لا یسمع ولا یبصر، کہ آپ ایسی چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ سن سکتی ہیں، نہ دیکھ سکتی ہے، اور نہ آپ کو کوئی فائدہ پہنچا سکتی ہے۔ اور مزید آگے کہتے ہیں، یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا۔ پھر اسی لب و لہجے میں خطاب کرتے ہیں، یا ابت، اے ابا جان، میرے پاس وہ علم آیا ہے اللہ کی طرف سے جو آپ کے پاس نہیں، اللہ کی جانب سے میرے پاس علم آیا ہے، فاتبعنی، لہذا آپ میری بات مان لیجئے، میری اتباع کیجئے، اہدک صراطا سویا، میں سیدھے راستے کی طرف آپ کی رہنمائی کروں گا، میری بات صحیح ہے، آپ اس کو تسلیم کر لیجئے۔ ایک مشرک باپ سے اتنے ادب اور احترام کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے یہ پیغام پہنچایا ہے۔ اس کے بعد تیسرا جملہ ہے ابراہیم علیہ السلام کا، یا ابت لا تعبد الشیطان، ابا جان، شیطان کی عبادت مت کیجئے۔ حالانکہ شیطان کی عبادت نہیں کرتے تھے، لیکن چونکہ شیطان بتوں کی عبادت سے خوش ہوتا ہے،
اور شیطان کا مشن یہی ہے کہ سارے لوگ اللہ کی عبادت چھوڑ کر کس میں لگ جائے، شیطان کی اللہ کی عبادت چھوڑ کر غیر اللہ کی عبادت میں لگ جائے، شیطان اس سے بہت خوش ہوتا ہے۔ تو کہا کہ آپ شیطان کی عبادت نہ کیجیے ابا جان، کیوں؟ ان شیطان کان للرحمن عصیا، اس لیے کہ شیطان رحمان کا نافرمان رہا ہے، تو وہ تو یہی چاہتا ہے کہ سارے انسان نافرمان ہو جائیں، اس لیے اس کی بات نہ مانی۔ اس کے بعد چوتھی دفعہ کہتے ہیں یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن، اے ابا جان مجھے اندیشہ ہے، خوف ہے کہ اگر آپ نے شرک کا راستہ نہیں چھوڑا، توحید کا راستہ اگر آپ نے نہیں اپنایا تو کیا ہو سکتا ہے، رحمان کی جانب سے آپ کو عذاب لاحق ہو سکتا ہے، دنیا میں بھی عذاب لاحق ہو سکتا ہے، اور اگر بغیر توبہ کے دنیا سے چلے گئے تو آخرت میں سزا متعین ہے آپ کے لیے، اللہ رحمان کی طرف سے آپ کو عذاب لاحق ہو سکتا ہے۔ فتکون للشیطان ولی، تو اس طرح سے آپ شیطان کے دوست ہو جائیں گے، شیطان کے دوست بن کر نہ رہے۔ شیطان تو پہلے سے راندے درگاہ ہے، اللہ رب العزت نے مردود قرار دے دیا ہے، تو آپ مردود نہ ہو جائیں، بتوں کی عبادت کرتے کرتے شیطان کے پیچھے لگ کر آپ بھی اللہ رب العزت کے ناپسندیدہ بندوں میں شامل نہ ہو جائیں، آپ راہ راست پر آ جائیے۔ تو آپ تصور کیجئے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کس قدر محبت بھرے لہجے میں، اپنائیت کے لہجے میں، شفقت کے اسلوب میں، ادب اور احترام کے اسلوب میں اپنے باپ کو اللہ رب العزت کی وحدانیت اور اس کی توحید کا پیغام پہنچایا ہے۔ لیکن آپ سوچ سکتے ہیں کہ باپ کی طرف سے اس کا کیا جواب آیا ہے، باپ نے اس کے تعلق سے کیا ایکشن یا ریئیکشن کا اظہار کیا ہے؟ جس قدر نرمی اور شفقت ابراہیم علیہ السلام کے لب و لہجے میں تھی، اس سے کہیں زیادہ قوت اور طاقت کے ساتھ اور سختی کے ساتھ باپ کا جواب بیٹے کے لیے آتا ہے، اور اس جواب کو یہ قرآن نے ذکر کیا ہے، کیا جواب آتا ہے باپ کی طرف سے اپنے اس بیٹے کے لیے جو آگے چل کر سارے انسانوں کا امام بننے والا ہے، کیا جواب دیا ہے باپ نے؟ قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، یہاں کوئی بھی شفقت افقت نہیں ہے، اگر ابراہیم علیہ السلام کا باپ شفقت کا اسلوب اختیار کرتا تو کم از کم یہ تو کہہ سکتا تھا یا ابنی، اور اس سے زیادہ اگر شفقت کا اظہار کرتا تو کہہ سکتا تھا عربی زبان میں یا بنی۔ بعض نبیوں نے اپنے بیٹوں کے لیے یہ محبت کا اسلوب استعمال کیا ہے قرآن کے اندر، بچوں کے لیے عزیز بیٹے یہ کہہ سکتا تھا باپ، لیکن نہیں، کوئی شفقت محبت کوئی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ شرک اور بت پرستی اور اس کے جو ماننے والے ہیں، آپ کتنے ہی اچھے اسلوب میں دعوت دیجئے، نرم لب و لہجے میں توحید کا پیغام پہنچائیے، مشرکین کا حال ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ اللہ رب العزت کی توحید کا نام سن کر کیا ہو جاتے ہیں، چراغپا ہو جاتے ہیں، آگ بگولا ہو جاتے ہیں۔ اور حیرت کی بات تو یہ ہے، اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہمارے بعض مسلمانوں کو جو دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، ان کے یہاں تبلیغی مشن میں شامل ہونے کی شرط یہ ہے کہ آپ توحید کی دعوت نہیں دیں گے، شرک کے خلاف زبان نہیں کھولیں گے، کتنے ہی اچھے اچھا لب و لہجہ ہو، زبان ہو، لیکن آپ کو توحید اور شرک کے سلسلے میں گفتگو نہیں کرنی ہے۔ لیکن توحید کے اور شرک کے سلسلے میں گفتگو لازمی ہے، ضروری ہے، کوئی
بھی تبلیغی مشن بغیر توحید کی دعوت کے مکمل نہیں ہو سکتا ہے. سارے انبیاء نے اپنی دعوت کا آغاز اسی توحید سے کیا ہے اور یہی پیغام لے کر ہر نبی اور رسول دنیا میں آیا ہے. یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرہ, میری قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو, اس کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے. ہر نبی کا پیغام یہی تھا اور توحید صرف اللہ کی عبادت کرتے رہے یہ ہماری توحید پوری نہیں ہوتی ہے. یہ توحید نہیں ہے, اللہ کی عبادت بھی کرے اور اللہ کی عبادت کے ساتھ ہر جمعرات کو کسی مزار پر نظر آئے, سجدہ کرے, رکوع کرے, پھول چڑھائے, نذرانہ چڑھائے اور روزہ بھی رکھے, نماز بھی پڑھے, یہ توحید نہیں ہے. کسی بھی بندے کی توحید جو کلمہ توحید ہے اس کے مکمل اقرار کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی یہ توحید. توحید میں سب سے پہلا جز کیا ہے؟ لا الہ ہے, کہ ہمیں جتنے بھی باطل معبود ہیں کسی بھی شکل میں ہو, مزار کی شکل میں ہو, قبر کی شکل میں ہو, بتوں کی شکل میں ہو, درخت کی شکل میں ہو, ستاروں کی شکل میں ہو, سورج کی شکل میں ہو, جو بھی معبود ہے, سب سے پہلے جتنے باطل معبود ہیں سب کا انکار کرنا ہوگا. اس کے بغیر ہماری توحید کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے. اور اس کے بعد اس بات ہے الا اللہ, اللہ کی عبادت کرنا ہے. تو پہلے انکار ہے, اس کے بعد اس بات ہے. دو چیزیں توحید کو مکمل کرنے کے لیے لازمی اور ضروری ہے. صرف اللہ کی عبادت کرتے رہے یہ توحید کے مواحد بننے کے لیے کافی نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو کتنے مشکل ترین حالات میں اور کیسے حالات میں توحید کی دعوت دی اور کتنے نرم لب و لہجے میں یہ دعوت دی, لیکن اس کے باوجود باپ کا ریئیکشن بہت ہی سخت الفاظ میں آتا ہے. اور یہ مشرکین کی عادت رہی, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں بعض مسلمانوں کی بھی عادت ہو گئی. اگر آپ توحید کی بات کریں گے تو آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں. اللہ رب العزت نے کفار کے سلسلے میں یہ بات کہی ہے, جو عادت مسلمانوں میں موجود ہے کیا ہے؟ اللہ کا ارشاد ہے وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ, جب ایک اللہ کا ذکر آتا ہے, توحید کا بیان ہوتا ہے, تو ان لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے جو اللہ جو یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. اللہ کی توحید کا بیان سن کر نفرت پیدا ہو جاتی ہے. اور کیا حال ہے؟ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, اور جب غیر اللہ کا تذکرہ آتا ہے, جھوٹی اور سچی کرامات ذکر کر کی جاتے ہیں جن میں اس بزرگ کی الوہیت کا ذکر ہوتا ہے گویا کہ وہ بھی ایک معبود ہے, جھوٹی سچے قصے کہانیاں جب سنائے جاتے ہیں تو لوگ اچھل اچھل کر نعرے لگاتے ہیں, خوشی کا اظہار کرتے ہیں. یہ حالت, یہ کیفیت اللہ تعالیٰ نے کفار کی ذکر کی ہے. لیکن آج ہمارے مسلمانوں کے جو نام کے مسلمان ہیں, جو توحید کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں, ان کے اندر یہ خصلت پائی جاتی ہے. اور یہ ہے کس لیے؟ اگر آپ شرک کی بات کریں گے, توحید کی بات کریں گے تو لوگ ناراض ہو جائیں گے. اس لیے ہم توحید اور شرک کی بات نہیں کرتے. کسی شاعر نے کہا تھا توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے, توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. ساری دنیا اور ساری کائنات ناراض ہو جائے اگر اللہ کی توحید کی کا ذکر آئے, لیکن اللہ رب العزت کا ذکر ہونا ہے. ساری دنیا ہم سے ناراض ہو جائے لیکن اللہ تعالیٰ ناراض نہیں ہونا چاہیے. اور ابراہیم علیہ السلام نے یہی کر کے دکھایا ہے کہ اپنے باپ کو توحید کی دعوت دی. آئیے جواب کیا تھا, قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم, کہا کہ ابراہیم کیا تم میرے معبودوں سے بے رغبتی کا اظہار کر رہے ہو, دور رہنے کی کوشش کر رہے ہو میرے معبودوں کے تعلق سے جن کی میں عبادت کرتا ہوں.
کہا لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ولیا، اگر تم اپنے اس مشن سے اور اس توحید کی دعوت سے باز نہیں آئے تو کیا ہوگا؟ لارجمنک، میں تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دوں گا۔ یہ آخری علاج ہے اہل توحید کا، توحید پرستوں کے لیے ہمیشہ سے یہ پیغام رہا ہے، باپ پتھر مار مار کر بیٹے کو ہلاک کر سکتا ہے؟ آپ سوچ سکتے ہیں، کتنے سخت لب و لہجے میں جواب دیا باپ نے، مشرک باپ نے۔ اور اس کے بعد کیا کہا؟ کہا واہجرنی ملیا، ایک دو دن کے لیے نہیں، لمبی مدت کے لیے مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ، یہاں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں، گھر چھوڑ دو، وطن چھوڑ دو، سب کچھ چھوڑ دو، لیکن میں تمہیں دیکھنا نہیں چاہتا ہوں، میرے سامنے نہیں آنا چاہیے۔ ایک معنی تو مفسرین نے یہ کیا ہے اور دوسرا معنی ملیہ کا کیا ہے کہ اگر تم اپنی سلامتی چاہتے ہو، صحیح سالم سے رہنا چاہتے ہو، ہاتھ پیر نہیں توڑوانا چاہتے ہو، تو خیریت اسی میں ہے، مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ، ورنہ میں تمہارے ہاتھ پیر توڑ کر برابر کر دوں گا، میرے یہاں تمہاری کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی اور ان کی آزمائش اور ان کا امتحان، اور انشاءاللہ میں آگے ذکر کروں گا کہ آخر ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اپنا گھر چھوڑنا پڑا، اپنا وطن چھوڑنا پڑا، ہجرت کرنی پڑی، وہ باتیں انشاءاللہ آگے آئیں گی۔ تو یہ جو ایام گزر رہے ہیں، ان میں بہت سے ایام یا کچھ ایام ایسے ہیں جو اسی جلیل القدر پیغمبر کی یادگار ہیں، حجاج کرام جو اعمال کرتے ہیں وہ اسی پیغمبر کی یادگار ہے۔ یہ وہ عظیم پیغمبر ہے جس کی زندگی سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ ہمارے گھر میں بھی ایسے حالات ہو سکتے ہیں، ہمارے سماج اور معاشرے میں بھی ایسے حالات ہو سکتے ہیں کہ اگر بیٹا صحیح راستے پر آ گیا ہے اور اس نے صحیح راستہ شریعت پر چلنے کا منتخب کر لیا ہے، اس کو ہدایت مل گئی ہے، تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر والوں کو اس کی دعوت دے، والدین کو دعوت دے، بھائیوں کو دعوت دے، بہنوں کو دعوت دے توحید کی۔ لیکن یاد رہے، ہر ایک کا ادب احترام ملحوظ رہنا چاہیے، شفقت محبت کا اسلوب اختیار کرنا چاہیے۔ اب اس کے بعد آپ کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، اس سلوک کو بھی سہنے کے لیے اور اس پر صبر کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ جس طریقے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ہر پریشانی ہر مشکل کو فیس کیا اور اس پر صبر کا اظہار فرمایا ہے، تو یہ پیغام ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی سے ہر توحید پرست انسان کے لیے جو اللہ کی توحید پر لوگوں کو بلانا چاہتا ہے، دعوت دینا چاہتا ہے۔ ایک خاص طور سے ایک پیغام میں یہ بھی دینا چاہتا ہوں، میں اس سے پہلے بھی یہ بات کہتا رہا ہوں، ان ایام میں اللہ رب العزت نے خاص طور سے جو ہدایت دی ہے مسلمانوں کو قرآن میں، فلا تظلموا فیہن انفسکم، یہ ایام ادب کے ایام ہیں، احترام کے ایام ہیں، حرمت کے ایام ہیں، ہمیں ان ایام میں ظلم نہیں کرنا ہے اپنے اوپر، اور ہم کئی طریقے سے اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، اپنے اوپر بھی کرتے ہیں اور اپنے انسان بھائیوں پر بھی کرتے ہیں، مسلمان بھائیوں پر بھی ظلم کرتے ہیں۔ اس لیے اب تک جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ سب بند ہو جانا چاہیے، کوئی کسی پر کسی طریقے سے ظلم نہ کرے، اور خاص طور سے ان ایام میں ہم بے زبان جانوروں پر بھی ظلم کرتے ہیں۔ جو لوگ قربانی کا کاروبار کرنے والے ہیں، جانوروں کو بیچنے کے لیے لاتے ہیں، وہ جانوروں کے ساتھ کئی طریقے سے زیادتی کرتے ہیں،
جو چیز اس کو نہیں کھلانی چاہیے وہ کھلاتے ہیں، کتنی مقدار میں کھلانی چاہیے اس کے کئی گنا مقدار میں کھلا دیتے ہیں، اور کتنا پانی پلانا چاہیے، پائپ منہ میں جانور کے ڈال دیا جاتا ہے اور اپنے زور زبردستی کے ذریعے سے اس کو پانی اتنا پلایا جاتا ہے تاکہ بازار میں جائے تو اس کا پیٹ بھرا ہوا دکھائی دے نظر آئے، بعض حالات میں جانوروں کی موت تک ہو جاتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ عبادت کیا ہے؟ اب آپ کا کاروبار بھی عبادت ہے، عبادت صرف یہی نہیں ہے کہ آپ مسجد میں آئے اللہ اکبر نماز پڑھیں، یہ عبادت ہے۔ آپ بکرے کا کاروبار کریں، بکری کا کاروبار کریں، جانوروں کا کاروبار کر رہے ہیں، یہ بھی اللہ کی عبادت ہے، جائز اور حلال طریقے سے عبادت کیجیے، جانوروں پر ظلم نہیں کیجیے۔ 100 روپے کے لیے، 200 روپے کے لیے، 500 روپے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ جانور کو موت کے خطرے سے دو چار کر دیتے ہیں۔ وہ جانور خریدنے والا مہنگا لے کے جاتا ہے، گھر جانے کے بعد اس کی موت ہو جاتی ہے، قربانی اس کے گھر نہیں ہوتی ہے۔ آپ سوچئے، آپ کسی مسلمان کو نقصان پہنچا کر کے اپنی ذات کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں، اور یہ فائدہ کب تک آپ کے ساتھ رہے گا؟ اس کی آہیں بددعائیں آپ کے سارے کاروبار کو، ایک بددعا آپ کے سارے کاروبار کو تباہ کر سکتی ہے۔ مظلوم کی بددعا آپ کی ساری کمائی ہوئی دولت کو برباد اور نیست و نابود کر سکتی ہے۔ ایک آہ مظلوم کی جس کے ساتھ آپ نے ظلم کیا ہے۔ اس لیے میری گزارش ہے کہ اگر ایسے لوگ موجود ہیں تو جانوروں کے ساتھ اس طریقے سے زیادتی کرنے کی کوشش نہ کرے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان ایام میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طریقے سے اپنے اوپر ظلم کرنے سے ہم کو بچائے۔ وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔